अस्सलामुअलैकुम एंड नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं दोस्तों। कुछ लोगों को मेरे नमस्ते कहने पे एतराज़ होता है, वही लोग बड़े शौक़ से गुड मॉर्निंग बोल लेते हैं, जो कि बरसगीर का लफ्ज़ भी नहीं है। शायद यही बात सुनकर ड्राइवर अपने सर पे हाथ फेर रहा है और ये हम आपको खिड़की से बाहर का नज़ारा दिखाते हैं। बहरतौर दोस्तों, हम तो नमस्ते और अस्सलामुअलैकुम बोलते रहेंगे क्योंकि ये मेरी धरती से जुड़े लफ्ज़ हैं। दोस्तों, आज हमारा सफ़र मुमताज़ साहब के पास है, जो कि टीचर हैं चुबारा में। चुबारा जो है ये किसी की मकान के ऊपर वाला चुबारा नहीं है, ये लिया ज़िला का एक तहसील है जिसका डिवीज़न जो है डेरा गाज़ी खान है, और किरोड़, लाल ईसन और उसके साथ लिया, ये 3 तहसीलें मिलके ज़िला लिया बनता है और डिवीज़न डेरा गाज़ी खान के अंडर आता है। अगर बात करें चुबारा की तो उससे पहले ये देख लें, ये हम खुद हैं और ये हमारे दोस्त मुमताज़ साहब हैं, मुमताज़ खोखर साहब। चुबारा की जो टोटल आबादी है वो 2,52,200 नफूस पर मुश्तमिल है। इसका रूरल एरिया में जो आबादी है वो 80.9% है, और अर्बन एरिया में यानी कि शहरी इलाके में जो आबादी है वो 19.1% है। ये सेंसस हैं 2017 के। चुबारा की 7 यूनियन कौंसल्स हैं: नवाकोट, खेड़ावाला, जमाल चोपर, शेरगढ़, रफ़ीकाबाद, ओलक थल कलां एंड चुबारा। ये 7 यूनियन कौंसल्स हैं। बहुत खूबसूरत नज़ारे आपको देखने को मिलेंगे। हम आज थल में ही राइडिंग करेंगे। अच्छा, जहाँ तक ज़बान का ताल्लुक़ है कि यहाँ कौन कौन सी ज़बानें बोली जाती हैं, तो यहाँ सराइकी और पंजाबी जो हैं लोकल लैंग्वेजेस हैं, और उर्दू भी बोली और समझी जाती है। अलबत्ता कुछ पढ़े लिखे लोग इंग्लिश भी बोल लेते हैं, और अब तो तालीम ज़्यादा हो चुकी है। पहले तो लिया यूनिवर्सिटी का मेरे ख़्याल में चुबारा में कैंपस बनना ज़रूरी है। अगर चुबारा में ना भी बने तो चौक आज़म पे लाजमी बन जाना चाहिए। बेहतर तो है कि चुबारा में बने, क्योंकि यहाँ के लोगों के लिए ट्रैवल करना बहुत सारा मसला है। ये जो हमारे प्यारे दोस्त हमें राइडिंग करवा रहे हैं मुमताज़ साहब, आप देखें ये इस जंगल बेले से जो इस वक्त करंटली यूनिवर्सिटी ऑफ लिया है, ये बहादुर कैंपस हुआ करता था बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी का लिया में। इस बहादुर कैंपस में ये इस जंगल से पढ़ने आया करते थे। अब आप इनकी स्ट्रगल का अंदाज़ा लगा सकते हैं। जहाँ मैं आया हूँ तो मुझे अंदाज़ा हुआ एक टाइम सुबह चलता है और एक टाइम शाम को। इन 2 टाइम के अलावा आपके पास चिंची वगैरह बच जाते हैं, अगर वो भी अब आ रहे हैं। जब ये पढ़ा करते थे तो पता नहीं रोड भी किस कंडीशन में होते होंगे उस वक्त। अच्छा, वेदर जो, क्योंकि थल का बहुत सारा एरिया है, तो इधर रात के वक्त तो 30 सेंटीग्रेड होता है, और दिन के वक्त जो है, गर्मियों की बात कर रहा हूँ, दिन के वक्त 48 सेंटीग्रेड तक नॉर्मली चला जाता है। यहाँ के जो 2 इवेंट हैं मशहूर, उनमें थल जीप डेजर्ट रैली और कैमल डांस जो है, ये 2 एनुअल फेस्टिवल्स हैं जो यहाँ वकूअ पज़ीर होते हैं। यहाँ के बारे में अगर आप ये बात करें कि ये एरिया कब और कैसे तरक्की करेगा, तो जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब, अल्लाह उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए, हमारा सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, तो जो भी है वो गुज़र गया। उन्होंने बड़ी अच्छी एक ग्रेटर थल कैनाल का मंसूबा शुरू किया था। फ़ेज़ 1 तो गोहरवाला खानसर उस रोड से जगह से गुज़रता है थल के उस हिस्से से, और फ़ेज़ 2 जो है उसने इरिगेट करना था चुबारा के बहुत सारे बड़े लैंड को। वो देखें कब कंप्लीट होता है। तो जब भी कंप्लीट हुआ तो ये इर्द गिर्द का इलाका जो आपको खुश्क बियाबान बियाबोग्या नज़र आ रहा है,
جسے بہت سے باہر سے آنے والے لوگ روند کے رکھ دیتے ہیں، یہ آپ کو سرسبز نظر آئے گا۔ دوستو، میری گفتگو یہیں پر ختم ہوگی، اس کے بعد آپ تھل کے ساتھ گزارا کیجئے گا اور تھل کے حسین نظاروں سے اپنے ذوق بصارت کو لطف اندوز ہوئیے گا۔ مجھے اب لفظوں کا تسلسل ٹوٹ رہا ہے کہ میرا گلا خراب ہے، اور رائڈنگ بھی آپ کو پتہ ہے تھل میں ہو رہی ہے، تو آپ نظارے دیکھیے تھل کے۔ عطا اللہ خان عیسیٰ خیلوی کا تھل کے حوالے سے ایک قطع کہہ لیں یا شعر کہنے یاد آ گیا، تھل دی قسمت وچ بکھ تے تسے، نہ کوئی رونق نہ کوئی چسے۔ اپنے اردو ویورز کے لیے میں بتا دوں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ تھل کے نصیب میں بھوک اور پیاس ہے، یہاں نہ کوئی رونق ہے نہ ہی کوئی مزہ آتا ہے یہاں، کیونکہ خشکی ہی خشکی ہے۔ بیسیکلی یہ تھل کے نصیبوں پہ رو رہے ہیں، جو شاید ہزاروں سال پہلے کوئی گرین لینڈ ہوا کرتا ہوگا، لیکن اب یہاں بسنا رہنا بہت مشکل ہے۔ یہ جو آپ کو چند درخت نظر آ رہے ہیں، یہ کچھ تو آبادی بھی ہو گئی ہے یہاں، اور سولر نے بہت بڑا انقلاب لے کے آیا ہے سولر اس علاقے میں، لیکن یہ جو ہے یہ تھل کے پودے ہیں، اسپیشلی کھگل جو آپ کو نظر آ رہا ہے، اس جتنے بھی درخت آپ کو نظر آ رہے ہیں کھگل کے ہی نظر آ رہے ہیں۔ آگے جا کے کچھ شریں ہیں جنہیں ہم شرین کہتے ہیں نون کے ساتھ، اور ہمارے ٹیچر سر عبدالرشید صاحب بتایا کرتے تھے کہ سلطان کوٹ جو لیا کا علاقہ ہے، ہم وہاں سریں کہتے ہیں، سین رے یہ اور نون گنا۔ تو بس مختلف چیزوں کے مختلف علاقوں میں مختلف نام ہوتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی محسوسات بھی بدل جاتے ہیں کلچر ٹو کلچر۔ تو دوستو، بس میری گفتگو اتنی کافی ہے، اب آپ تھل کا مزہ لیجئے۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگ رہی ہے اور آپ ڈیزرٹ کی اور ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، تو بہاولپور کا ڈیزرٹ ہے روہی چولستان۔ تو روہی بابا فرید کہا کرتے تھے، چولستان آپ جیسے پڑھے لکھے لوگ کہتے ہیں۔ اس کی کمال کی ویڈیوز ہیں جو انٹولڈ سیکرٹس آف نومیڈز لائف موجود ہیں، وہ جہاں روہی کے روہیلے بغیر اپنی بیویوں کے رہتے ہیں، بغیر بچوں کے رہتے ہیں، اور زندگی کا 80-90% جو ہے ٹائم اپنا روہی میں سپینڈ کر دیتے ہیں جانوروں کے ساتھ۔ وہ جگہیں دکھائیں گے، ان کا کھانا پینا آپ دیکھیں گے، کس طرح رہتے ہیں، کس طرح کھاتے ہیں، کس طرح پیتے ہیں، کس طرح پہ ٹریول کرتے ہیں، ان کے جانور کہاں سے پانی پیتے ہیں، کیونکہ وہاں زمین کے نیچے پانی کڑوا ہے، وہ خود کہاں سے پیتے ہیں، ان کی بے بسی بیچارگی ہم ولاگ میں اس لیے سمیٹ کے لے آئے ہیں تاکہ حکومت کو کچھ رحم آئے۔ تو دیکھو یہ دوستو، یہ وہی سریں ہے جسے میں بتایا کہ ہمارے سر ڈاکٹر عبدالرشید صاحب شریں کرتے تھے، اور یہ ہرنولی کا پودا ہے۔ ہرنولی ایک ایسی پروڈکٹ ہے تھل کی، جب تھل میں کچھ بھی نہیں ہوتا تھا تو لوگ اسی ہرنولی کو توڑ کے جو ہے سیل کیا کرتے تھے۔ مجھے یاد ہے بچپن میں جب ہم اپنے گاؤں جایا کرتے تھے، میاں والی کے اندر تھل کا جو علاقہ ہے وہاں ہمارا گاؤں ہے، تو لوگ اس وقت بھی اس کو ہرنولی کہا کرتے ہیں اس پودے کو، پتہ نہیں اردو میں اس کا کیا نام ہے۔ تو سائنس کی آواز سنیے ایک منٹ۔ وہ یہاں سے نبولیاں توڑ کے بیچا کرتے تھے، اور اس وقت چوبارہ کے لوگ بھی جو ہے وہ اس کی ہرنولی کی جو گٹھلیاں ہیں توڑ کے بیچتے ہیں، اور اس وقت جب یہاں کوئی فصل نہیں ہوتا گرمیوں کے موسم میں، ان کو کچھ نہ کچھ اتنے پیسے مل جاتے ہیں، اپنا علاج معالجہ، اور کبھی کبھار مہینے میں ایک آدھ دفعہ سبزی کی عیاشی وہ کر لیتے ہیں۔ تو دوستو، اب ہم واپسی کی رائڈنگ کر رہے ہیں، یہ خوبصورت مناظر آپ کے ساتھ ہیں، تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پہ کلک کر لیجئے تاکہ آنے والی ویڈیوز کے لنکس آپ کو ملتے رہیں، آپ ان نظاروں سے لطف اندوز ہوں۔ پچھلے 4 منٹ سے میں آپ سے اجازت لینے کا کہہ رہا تھا لیکن نہیں لے سکا، اب میری بولتی بالکل بند ہو چکی ہے۔ اللہ نے کے بعد
Thank you.